العام كذلك تعرفك على الفيات كمعفيات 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 إلا هنا حق سمتل بيوم يبرك كتير السيادة هنا حق سمتل سي إلا هم بعد كنش دیجئے مولا إبارك فلاك يا تيري مدين كي وجاري بجان كر جان كر جو بھی چھوٹے بڑے گناہ ہم سے ہمارے عیسیٰ قائم سے دوست و احباب سے محبین سے چاہنے والوں سے اللہ اچھی نظروں سے دیکھنے والوں سے جو بھی بڑے چھوٹے گناہ ہوئے ان تمام گناہوں کو اللہ معاف فرمائیے خطاؤں کو درگزر فرمائیے اللہ جب تک ہم اس میں زمین پر باقی رہیں اللہ ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ کے ساتھ آپ کی اطاعت کے ساتھ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی سنتوں پر عمل اور پابندی کے ساتھ اللہ زندگی نصیب فرمائیے اللہ جانے کا مناسب جو آپ کے علم میں وقت مقرر ہے وہ آ جائے اور ایسی حالت میں اللہ مناسب وقت پر موت آ جائے کہ زبان پر کلمہ طیبہ اور کلمہ شہادت جاری ہو دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہو آپ کی رضامندی ہو اور ذہن میں آپ سے ملنے کا شوق ہو اللہ عزا و جلالے صحیح سالم ہو اور آپ سے ملنے کے لیے بیدار ہو اللہ بری امراض سے ہماری حفاظت فرما حادثہ ایکسیڈنٹ اور اچانک کی موت سے جل کر مرنے سے کٹ کر مرنے سے دب کر مرنے سے گر کر مرنے سے بری بیماریوں میں اللہ مبتلا ہونے سے اور اس کے امراض سے ہم تمام کی حفاظت فرمائیے حفاظت فرمائیے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائیے ان کی قبروں کو نور سے بھر دیجیے اللہ مرسلات پر آسانی کے ساتھ پال فرمائے حساب و کتاب آسان فرمائیے جنت الفردوس میں ان کے لیے اعلی مقام نصیب فرمائیے اللہ ہماری بھی قبروں کو آج نچل کر پر نور بنائیے جنت الفردوس میں اعلی مقام سے ہمیں بھی نوازیے اللہ دنیا کے اندر اطاعت اور شکر گزار والی زندگی نصیب فرمائیے برکتوں اور رحمتوں کی برسات ہم پر کیجیے اپنے خزانوں کے دہانے ہم پر کھول لیجیے اللہ علم میں ہمارے اضافہ اور برکت کا فرمائیے اللہ ہمیں دنیا میں کسی کا محتاج نہ بنائیے اللہ دنیا میں کسی کا محتاج نہ بنائیے اللہ ایسی زندگی میں عطا فرمائیے کہ جس میں ہم دوسروں کے محتاج ہو کر رہ جائے اللہ خود کفیل اللہ خود پر کے پار پر کھڑے رہنے والی اطاعت اور عبادت والی زندگی نصیب فرمائیے جو بے روزگار ان کی حلال جائز روزگار نصیب فرمائیے جو بیمار ہے شفا کاملہ جلا دائم مستفیل نصیب فرمائیے جو مقروض ہے ان کے قرضوں کی ادائیگی کے غرض سے شکل صورت پیدا فرمائیے جو بے نکاح ان کے لیے مناسب اور اچھے جوڑے پیدا فرمائیے اللہ جو بے اولاد ان کے لیے نیک شاہ اولاد عطا فرمائیے اور جن کو اپنے اولاد کی رحمت سے نوازا ہے ان کی اولاد کو اللہ نیک و صالح بنا دیجیے نیک و صالح بنا دیجیے مولا یہاں پر دیکھیے معصوم بھی ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں ہمارے بڑے بوڑھے بھی ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجیے ہمیں پر جو اپنا نماز کا زمان کا سب ہے وہ تبدیل ہو جائے کہ تمام کے ساتھ پابند بنائیے اللہ آنے والے رمضان کو ہمارے لیے مبارک بنائیے اس میں روزوں کے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائیے تنہائی کے بڑھنے کی توفیق نصیب فرمائیے اللہ زکات کو جان جان کر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائیے اللہ حج مبروک میں مبارکہ کی سعادت نصیب فرمائیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کی اور آپ کے روز اقدس پر حاضر ہو کر بار بار سلام کی توفیق نصیب فرمائیے اللہ تمام اس وقت برے اعمال سے برے گناہوں سے ہمیں بچا لیجیے اللہ غیبت سے چغل خوری سے زنا سے اللہ جھوٹ سے اللہ جتنے بھی برے گناہ ہیں جن سے قرآن و سنت پر پناہ چاہیے ان تمام گناہوں سے ہم کو بھی محفوظ رکھیے اللہ اس بستی کو اور طرف کی بستیوں کو قبول فرمائیے یہاں سے اللہ دین کے دائی مبلغ پیدا فرمائیے علماء مفتیان پیدا فرمائیے بہترین دیندار ڈاکٹر انجینئر اور دنیاوی شعبوں کے اللہ ماہرین پیدا فرمائیے اللہ دنیاوی شعبوں کے ماہرین پیدا فرمائیے اللہ ہمارے پورے معاشرے کو دیندار بنا دیجیے مدنی معاشرہ بنا دیجیے اچھے اخلاق والا معاشرہ بنا دیجیے پورے اخلاق سے بڑھ کر تہذیبی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائیے اللہ ہماری حفاظت فرمائیے اس ملک پر اللہ امن و امان اور شانتی کا دروازہ بنا دیجیے اللہ حکمرانوں کے دلوں کو ایمان والوں کے لیے اسلام و مسلمین کے لیے نرم فرمائیے ایمان والے اس ملک میں بھی اور دنیا کے جس کونے میں بھی جس بھی اعتبار سے پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائیے ان کو بھلا و طاقت نصیب
نصیب فرمائیے، ان کو خیر و عافیت اور برکتوں سے نواز دیجیے، صحت و عافیت سے نواز دیجیے. اے اللہ، اے اللہ، جو لوگ ہمارے حکمران درم ہیں ان کو ایمان کی توفیق نصیب فرمائیے. اے اللہ، ان کو ہدایت بھی نصیب فرمائیے. اے اللہ، جو جتنے سخت ہیں ان کو بھی آپ پریشانی پکڑ پکڑ کر ایمان اور اسلام کی ہدایت نصیب فرمائیے. اس کا مسلمین کے لیے درم فرمائیے جن کی اس وقت میں اے اللہ ہدایت نہیں ہے، درمی اور لطافت نہیں ہے. اے اللہ، اور سے سوئے زمین کو پاک و صاف فرمائیے تاکہ یہ زمین آپ کی عبادت اور اطاعت اور آپ کی رضامندی کا دروازہ بن جائے، آپ کی رضامندی کا. ہم میں سے جن کے والدین میں کوئی حیات ہے ان کی عمروں میں برکت نصیب فرمائیے، ان کی قدردانی اور ان کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائیے. مولا ایمان جیسے دین کی دولت آپ نے عطا فرمائی ہے اس کو ہمیشہ باقی ساتھی رکھیے، ہمیشہ باقی رکھیے. اے اللہ، اے اللہ، اس بستی کو قبول فرمائے، اس پروگرام کو قبول فرمائے جنہوں نے اس پروگرام کے لیے جس بھی اعتبار سے محنتیں صحیح کی، ہمارے معلمین ہیں، سب دادا ہے، منتظمین ہے، طلبا کے سرپرست ہے، طلب عزیز ہے، ان تمام کو قبول فرمائے، کی جائز نہ جائے مرادوں کو پورا فرمائے، ہمارے دعاؤں کو قبول فرمائے، جو مانگا عطا فرمائے، جو مانگنے سے رہ گیا کہ آپ یقین یا ضروری جانتے وہ بھی عطا فرمائیے. اے اللہ، جو لوگ دعا کے لیے کہتے ہیں، لکھتے ہیں، ہم سے محبت کرتے ہیں، چاہتے ہیں، اے اللہ، دعا کے طلبگار ہیں، اے اللہ، ان کی بھی جائز ناجائز اور مقاصد اور مرادوں کو پورا فرمائیے. اے اللہ، جائز ناجائز مقاصد کو پورا فرمائیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پورے خاندان ایمان والے خاندان کو اور سہارا ہماری طرف سے اور علماء مشرقین مفسرین کو مصنفین اسلام کو ہماری طرف سے جزائے خیر نصیب فرمائیے، درجات عالیہ نصیب فرمائیے. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.